الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، رمضان کے اس بابرکت مہینے کا یہ دوسرا جمعہ ہے، اور چونکہ رمضان کے ہی اس مہینے میں لوگ اپنے مال کی زکات بھی نکالا کرتے ہیں، یہی طریقہ ہے جو تقریباً پوری دنیا میں رائج ہے. اگرچہ کہ رمضان کا مہینہ اس کے لیے خاص نہیں ہے، لیکن مسلمانان عالم اسی مہینے میں اپنے مال کی زکات نکالتے ہیں، اور اسی مناسبت سے زکات سے متعلق چند باتیں آج آپ کے سامنے پیش کریں گے. عربی زبان میں کتاب و سنت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام میں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں اس اہم عبادت کے لیے زکات کا لفظ استعمال کیا، اور اسی طریقے سے ایک دوسرا لفظ صدقے کا استعمال کیا. تو زکات اور صدقہ یہ دو الفاظ ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے اور ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اہم عبادت کے لیے استعمال کی، یہ زکات اور صدقہ، اور یہی لفظ ہمیں استعمال کرنا چاہیے. ہمارا طریقہ یہی ہے کہ اسلامی عبادات کے اندر جو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں ان الفاظ کی اپنی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اور اس ان الفاظ کی اتنی قدر و قیمت ہوتی ہے کہ جب ہم وہ لفظ استعمال کرتے ہیں تو شریعت کے اندر اس عبادت کا جو صحیح تصور ہے وہ مکمل تصور ہماری آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے. کسی بھی لینگویج میں، کسی بھی زبان میں جب ہم ترجمہ کریں تو وہ بات ہمارے سامنے نہیں آتی. جیسے ایک بڑی مشہور بات ہوتی ہے کہ آج ہمارے بھائی لوگ انگلش میں چیریٹی بولتے ہیں، یعنی بہت زیادہ یہ لفظ استعمال کرتے ہیں چیریٹی جو ہے یہ لفظ. کتاب و سنت میں زکات اور صدقے کا لفظ ہے، یہ دونوں لفظ، اس کی کیا اہمیت ہے؟ آج کا خطبہ صرف اسی پر ہے میرے بھائی. زکات کیوں کہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے، صدقہ کیوں کہا گیا ہے اسے؟ حالانکہ انفاق فی سبیل اللہ یہ چیز بھی قرآن کے اندر بہت ساری آیتوں میں ہے، اللہ تبارک و تعالی نے یہ کہا اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اس کی تاکید فرمائی. وہ ایک عام چیز ہو سکتی ہے، وہ چیریٹی ہو سکتی ہے، لیکن یہ عبادت، یہ ایک عبادت ہے نماز کے ساتھ، جسے ہم صلات قرآن میں اور حدیث میں عربی زبان میں کہا گیا ہے صلات، اور اس کے بعد یہ زکات، ان دونوں کا اتنا گہرا تعلق ہے.
80 سے زائد مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ان کا ایک ساتھ ذکر کیا ہے. تو یہ عبادت ہے. زکات کیا ہے؟ یہ ایک عبادت ہے جو اور دوسرے مذاہب میں یا انسانوں کی اس آبادی میں اور انسانوں کی اس سوسائٹی میں چیریٹی کے جو بہت سارے کام ہوتے ہیں اس کے لیے چیریٹی کہتے ہیں، خیرات کہتے ہیں. ہم بھی اردو میں، عربی میں بھی خیرات کا لفظ اصل عربی لفظ ہی ہے، وہ کہتے ہیں. لیکن یہ عبادت، یہ زکات اور صدقہ ہے. زکات، زکات کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ عربی زبان میں زکات کے دو معنی، ایک تو یہ ہے کہ اس کے اندر تطہیر کا معنی پایا جاتا ہے، یعنی پاک صاف کرنے کا، اور دوسرا معنی اس کے اندر بڑھانے کا پایا جاتا ہے، بڑھنے اور بڑھانے کا یہ معنی. یعنی کوئی چیز جو موجود ہے اور زیادہ بڑھ جائے، تو عربی زبان میں اس کے لیے بھی یہ لفظ زکات کا استعمال کرتے ہیں. صدقہ کا لفظ کیوں استعمال کرتے ہیں؟ صدقہ یہ عربی زبان کا صدق ایک لفظ بہت مشہور ہے. جو بھی تھوڑی بہت عربی جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ صدق عربی زبان میں سچائی کو کہتے ہیں، سچائی، سچائی. اور صدقہ اس عبادت کے لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا کہ یہ عبادت، یعنی جب آدمی زکات نکالتا ہے، اپنے مال کی زکات نکالتا ہے، تو یہ اس کے ایمان کی سچائی کی دلیل ہے. تو صدقہ کا یہ لفظ جو ہے استعمال کرتے ہیں. تو صدقہ کے لفظ کے استعمال میں کیا چیز ہے کہ یہ اصل میں ایمان کی سچائی کو یہ چیز بتاتی ہے. اللہ کے راستے میں میرے بھائیوں وہی خرچ کرتا ہے جس کا آخرت پر ایمان ہوتا ہے، جس کا یہ ایمان ہوتا ہے کہ آج میں نے ایک پیسہ دیا ہے تو کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں میرے لیے یہ بہت بڑا فائدہ ہے، اور اتنا بڑا یہ انویسٹ ہے کہ دنیا کی بڑی سے بڑی کمپنی بھی اس کا کچھ حصہ بھی نہیں دے سکتی. تو یہ ایمان آدمی کا جب ہوتا ہے نا، تبھی جا کر کے وہ زکات نکالتا ہے، صدقہ کرتا ہے. تو یہ زکات اور یہ صدقہ، یہ ایمان کی سچائی کی دلیل ہے. لیکن زکات کا لفظ، اس کے اندر معنی جو پایا جاتا ہے، آج کے پورا آج کا خطبہ ہم اس کے بارے میں پیش کریں گے. صدقے کے بارے میں چھوٹی سی بات تھی، اس لیے پہلے اس کے بارے میں آپ کے سامنے بیان کر دیا. زکات کے معنی میرے بھائیو تطہیر کے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا خذ من اموالہم صدقہ، خذ من اموالہم صدقۃ، آپ ان کے مالوں میں سے صدقہ لیجئے. زکات، یہاں صدقہ جو ہے زکات کے لیے استعمال کیا گیا، زکات لیجئے. کیا کہا اس کے بعد؟ تو تطہرہم وتزکیہم بہا، کہ اس کے ذریعے سے ان کو پاک صاف کرو. زکات کا مال لے کر کے ان سے ان کو پاک صاف کرو. تو تطہرہم، قرآن میں کہا تو زکیم، وہی لفظ جو ہے جو زکات کے اندر پایا جاتا ہے، یہی ہے. تو زکیم، ان کی صفائی کرو. یہ صفائی میرے بھائیوں کیسے ہوتی ہے؟ زکات کے ذریعے سے صفائی کیسے ہوتی ہے؟ تطہیر کا یہ پہلو کیسے پایا جاتا ہے؟ پہلے یہ بات آپ کے سامنے ذکر کریں گے، پھر مال کو بڑھنے کی بات کہی جائے گی انشاءاللہ. یہ صفائی میرے بھائیوں سب سے پہلے زکات دینے والے کی ہوتی ہے. زکات دینے والا، اس کی صفائی ہوتی ہے زکات کے ذریعے سے، اس کے دل کی صفائی ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی زکات دینے والے کے دل کو بخل سے پاک کر دیتا ہے. بخل کیا ہے؟ بخیلی، جو ہم اردو میں کہتے رہتے ہیں کہ آدمی اللہ کے راستے میں کچھ بھی خرچ کرنے کے لیے دل اس کا تنگ رہتا ہے، وہ خرچ کرنا نہیں چاہتا، ہاتھ تنگ ہوتا ہے. یہ بخیلی کی صفت سے چیز پیدا ہوتی ہے، اور بخیل اس کے ایمان کی وہ سچائی نہیں ہے میرے بھائی. اللہ تعالیٰ بخیل کو پسند نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ سخی کو پسند کرتا ہے. تو یہ بخل ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کے دل میں
پیدا ہو جاتی ہے مال کو لے کر کے. جب مال ہاتھ میں آتا ہے تو ساتھ میں یہ اپنے ساتھ یہ بخل کی بیماری لے کر کے آتا ہے. اور اگر اس بیماری کو دور کرنا ہے, اس کو پاک کرنا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا زکات ان کے اوپر فرض کی گئی, ان سے زکات لے لیجئے. یہ زکات نکالیں گے تو ان کے دل کی صفائی ہو جائے گی. میرے بھائیو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا گیا نسخہ ہے. ہم دنیا میں اپنی بہت سی چیزوں کی صفائی کے لیے نہ جانے کتنے صابن, کتنے ڈیٹرجنٹ پاؤڈر وغیرہ استعمال کرتے ہیں. اپنے گھروں کی صفائی کے لیے ہم پیسے خرچ کرتے ہیں اپنی صفائی کے لیے. دل کی صفائی کے لیے اللہ تعالیٰ کا دیا گیا یہ نسخہ استعمال کیجیے. اپنے مال کی زکات نکال دیجیے, دل صاف ہو جائے گا, بخل جو ہے ختم. دوسری چیز کیا ہے؟ مال کی محبت. مال کی محبت. جب ہاتھ میں مال آتا ہے تو اپنے ساتھ وہ محبت لے کر کے آتا ہے. اور یہ محبت اگر دل کے اندر پیدا ہو جائے میرے بھائیوں, تو پھر انسان بخیل بن جاتا ہے. یہ محبت اس کے دل تک نہیں پہنچنی چاہیے. ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے, شاید آپ بھی یہ جملہ سنے ہو بار بار, کہ جب بھی مال آئے تو مال کی جگہ آپ کی جیب ہے, مال کی جگہ آپ کا پرس ہے, مال کی جگہ آپ کا صندوق ہے, مال کی جگہ آپ کا بینک کا لاکر ہو سکتا ہے, لیکن آپ کا دل نہیں. اس مال کے لیے اپنے دل کو مت لا کر بنائیے. دل میں وہ چیز نہیں آنی چاہیے, اس کی محبت, اس کی حفاظت ضروری ہے. چاہے اپنی جیب میں رکھ کر کے, چاہے صندوق میں رکھ کر کے, چاہے بینک میں رکھ کر کے حفاظت کیجئے, کیونکہ یہ اللہ کی نعمت ہے. مال کوئی کمی چیز نہیں ہے, اللہ کی نعمت ہے. اللہ نے دیا ہے تو اس کی حفاظت بھی ضروری ہے, لیکن دل میں بتانے دیجیے اس کو. یہ محبت اگر دل میں آ جاتی ہے, مال کی محبت, تو میرے بھائیو یہی ہے, یہی محبت انسان کو اللہ کے راستے سے دور کر دیتی ہے. آزمائش ہوتی ہے انسانوں کی اس کے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دنیا کی جو یہ دولت ہے, چاہے اولاد ہو, مال ہو, اور بھی بہت سی چیزیں, کہا کہ یہ سب کی سب کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے فتنہ بنایا. فتنے کا مطلب وہاں پر آزمائش. اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے. اس آزمائش میں کھرا اترنا ہے تو مال کی محبت کو دل میں مت آنے دیجیے. یہ کیسے صفائی ہوتی ہے؟ زکات نکال. زکات نکال تو صفائی ہوتی. اس زکات کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی مال کو بھی صاف کرتا ہے. یہ مال نہ جانے کتنے ہاتھوں سے اور کتنی نظروں سے گزر کر کے آپ کے پاس آیا ہے. لوگوں کی نظریں لگ جاتی. نظر جو ہے حق ہے, العین حق, حدیث میں آتا ہے کہ نظر لگ جاتی ہے. یہ مال جو ہاتھ میں آیا ہے, چاہتے ہو کہ یہ مال بالکل پاک صاف رہے, تو پھر اس مال کی زکات نکال دو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اپنے گھر والوں کے لیے کہ بنو ہاشم جنہیں کہا جاتا ہے کہ ان کے لیے زکات کا مال لینا جائز نہیں ہے, کیونکہ یہ لوگوں کے ہاتھوں کا میل کچیل ہے. یہ پانی گرم کرتے ہیں یا اور کوئی بھی چیز, شکر وغیرہ گرم کریں آپ, تو اس کا میل کچیل آگے اوپر نکل آتا ہے, لوگ اس کو نکال کے باہر ڈال دیتے ہیں. یہ مال کا وہ میل کچیل ہے, اس کو نکال دینا ضروری ہے اپنے مال میں سے. اگر نہیں نکالیں گے تو پھر پورا مال اس کی وجہ سے گندا رہے گا, متاثر رہے گا. مال کی بھی صفائی ہوتی ہے. اس کے ذریعے سے
جو زکوٰۃ لینے والے لوگ ہیں ان کے دل کی بھی صفائی ہوتی ہے. ایک زکوٰۃ دینے والا اور ایک زکوٰۃ لینے والا. تو زکوٰۃ دینے والے کے دل کی صفائی کی بات تو میں نے آپ کے لیے ذکر کر دی. زکوٰۃ لینے والے جو ہیں, زکوٰۃ جن کے لیے لینا جائز ہے, فقراء اور مساکین جو ہیں, اور بھی دوسرے جو مصارف ہیں, اس میں زیادہ فقراء اور مساکین کی بات آتی ہے, اس لیے یہ دو لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ ان کے دلوں کی بھی صفائی ہوتی ہے. دلوں کی صفائی کیسے ہوتی ہے ان کے, یاد رکھیے, جب بھی ایک فقیر, ایک مسکین, ایک مالدار کے ہاتھ میں مال دیکھتا ہے, اس کے گھر, اس کی گاڑیاں, اس کی دولت پر اس کی نگاہ پڑتی ہے. میں نے ابھی آپ سے کہا تھا کہ نظر لگتی ہے, تو اس کے دل میں حسد کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے. زکوٰۃ لینے والے جو فقیر مسکین ہوتے ہیں, مالداروں کو دیکھ کر کے ان کے دل میں حسد کی, جلن کی بیماری پیدا, یہ حسد, یہ دل کی ایک بیماری ہے, وہ پیدا ہوتی ہے, اور انہی کی نظر لگتی ہے جو حاسد ہوتے ہیں, یعنی جو حسد کرتے ہیں ان کی نظر بہت جلدی لگ جاتی ہے. اسی لیے حسد کرنے والوں کی اس جو ہے ان کے اس شر سے, ان کی اس پریشانی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنے کے لیے کہا گیا ہے. اور قرآن کے آخر کی دو صورتیں ہیں جنہیں معوذتین کہا جاتا ہے, اس میں یہ بات ذکر کی گئی کہ وہ من شر حاسد اذا حسد, حاسد کے شر سے, حاسد کے شر کی سب سے پہلی شکل یہی ہوتی ہے کہ جب دل میں حسد ہو تو ان کی نگاہوں سے ایک عجیب طرح کی شعا نکلتی ہے, جو جس کے اوپر حسد کیا گیا اس کو وہ جا کر کے شعائیں لگتی ہیں, اور یہی اسی کو کہا جاتا ہے نظر لگ گئی, اس کو نظر کہا گیا. تو ان جو ہے فقراء مساکین کے دلوں سے اللہ تعالیٰ حسد کی بیماری کو نکال دیتا ہے, پاک صاف کر دیتا ہے. اور یہ بہت ضروری ہے, حسد کی بیماری سے میرے بھائیوں کتنے لوگوں کو کتنی کتنی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا, جن کو لوگوں کی نظریں لگ جاتی ہیں, ان کو چارپائی پر جو ہے یعنی بستر پر بیماری کی وجہ سے, بیماری اچھی نہیں ہوتی کیونکہ وہ نظر لگی ہوئی ہے, نظر کی بیماری ہے, اور بھی ان کی جو ہے مال, ان کے مال کے تعلق سے, ان کی صحت اور دوسری اور چیزوں کے تعلق سے بھی بڑی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اب اس سے بچنا ہے تو کیا کرنا ہے, جب ایک مالدار ایک فقیر مسکین کو اپنی زکوٰۃ کا مال دیتا ہے تو کیا ہوتا ہے اس سے, کہ وہ فقیر اور مسکین اس کے دل میں زکوٰۃ دینے والے کی محبت پیدا ہو جاتی ہے, اور جب یہ محبت پیدا ہو جائے گی تو پھر وہ اس سے حسد نہیں کرے, حسد کی وہ بیماری نکلتی ہے میرے بھائیوں. اس کے بعد جب بھی محبت آئے گی تو حسد نہیں, کیوں کہتے ہیں کہ ماں باپ کی نظر اپنے بچوں کو نہیں لگتی ہے, والدین کی نظر بچوں کو نہیں لگتی ہے, استاد کی نظر اپنے شاگرد کو نہیں لگتی ہے. کیوں نہیں لگتی ہے؟ کیونکہ وہ اس سے محبت کرتا ہے, اور جب دلوں میں محبت ہو تو نظر نہیں, یہ حسد کی وجہ سے نظر لگتی ہے. جہاں محبت ہوتی ہے وہاں حسد کی بیماری نہیں آتی ہے. تو ان کے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے, کیونکہ انسانی فطرت ہے یہ کہ جو بھی کسی کے ساتھ کوئی احسان کرتا ہے تو محسن کی محبت دل میں پیدا ہوتی ہے. آدمی ہمیشہ اچھی نگاہ سے دیکھتا ہے کہ یہ اس آدمی نے ہمارے ساتھ یہ احسان کیا, ہمارے ساتھ یہ خیر کا معاملہ کیا ہے, تو ہمیشہ اس احسان کو یاد رکھتا ہے, اس پر حسد نہیں کرتا, وہ حسد کی بیماری نہیں آتی. اسی طرح سے میرے بھائیوں یہ سماج, یہ سوسائٹی اگر زکوٰۃ کا نظام صحیح طریقے سے قائم کر دیا جائے تو اس جو ہے ہماری یہ سوسائٹی بھی زکوٰۃ کے اس نظام سے پاک صاف ہوتی ہے. صحیح طریقے سے اگر زکوٰۃ لوگوں تک پہنچے,
جو اسلامی طریقہ ہے، جو ایک عبادت ہے جس میں بہت زیادہ اجر و ثواب بھی ہے، لیکن اس کا ایک اہم فائدہ یہ بھی ہے کہ سماج سے اس سے بہت ساری برائیاں اس کی وجہ سے ختم ہوتی ہیں اور سماج پاک صاف ہو جاتا ہے، یہاں امن و شانتی آ جاتی ہے۔ سماج کے اور سوسائٹی کے انصاف کیا ہے، یعنی اس کا مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیشہ آدمی جب بھی چوری کرتا ہے، ڈکیتی کرتا ہے، کسی کا مال غلط طریقے سے ہڑپ کرتا ہے، تو اس کی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں اس کے پیچھے۔ شروع میں مجبوریاں ہی ہوتی ہیں، بعد میں عادت بن جائے تو دوسری بات ہوتی۔ اگر صحیح طریقے سے ان فقرا مساکین کی ضرورتیں پوری ہو جائیں، جس کا اسلام نے انتظام یہ رکھا ہے کہ زکات ان تک پہنچ جائے، اگر ایسی شکل ہو جائے تو کیا ہوگا، ان کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں، تو سماج اور سوسائٹی میں یہ چوری ڈکیتی کے جو واقعات ہوتے ہیں یہ ختم ہو گئے، لوگ سکون کا سانس لیں گے۔ اور اس سے جڑی ہوئی اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، میں صرف یہ دو بات آپ کو چوری ڈکیتی کیا ہوں، اور بھی بہت سی خیانت اور جو ہے بہت سی چیزیں ہیں جو سماج کی برائی کہلاتی ہے۔ یہ سماج کی برائیاں ختم ہوگی اور سماج پاک اور صاف ہوگا اس کے ذریعے۔ تو یہ سوچئے کہ زکات کے لفظ سے یہ سارا تصور ذہن میں آتا ہے، اس لیے اس لفظ کو استعمال کرنے کی بات کہتا ہوں۔ زکات نکالنے والوں کو یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ زکات کا ایک دوسرا معنی، میں نے ابھی کہا تھا آپ سے کہ اس کے معنی اس کے اندر بڑھنے اور بڑھانے کا معنی، انکریز جو آپ انگلش میں کہتے ہیں۔ چونکہ زکات نکالتے ہوئے بظاہر آدمی اپنا مال نکالتا ہے تو اس کے مال میں کمی ہوتی ہے، بظاہر ایسا ہے، آپ کے پاس جو رقم تھی اس میں کمی ہو جاتی ہے، اتنی رقم کم ہو جاتی ہے کسی کو دے دیتے، بظاہر ایسا ہے۔ تو زکات کا لفظ استعمال کیا گیا کہ اس کے اندر بڑھنے کا معنی۔ یاد رکھو زکات سے مال میں کمی نہیں ہوتی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہی کہ ما نقصت صدقہ تم میں مال، صدقہ جو نا کسی مال کو کم نہیں کرتا، حالانکہ کم تو ہوتا ہے ظاہر میں، تو یہ مال کیسے بڑھتا ہے، صدقے کا جو ہے زکات نکالنے سے جو باقی مال ہے وہ کیسے بڑھتا ہے، اس کے بڑھنے کے لیے میرے بھائیوں یہ دنیا کے لحاظ سے بھی بڑھتا ہے، آخرت کے لحاظ سے بھی بڑھتا ہے۔ آخرت والی باتیں تو ہر کسی کو سمجھ میں آتی ہیں، یہ دنیا کے لحاظ سے کیسے بڑھتا ہے یہ مال جب زکات نکال دی جائے، کیا شکلیں ہوتی ہیں اس کی بڑھنے کی، وہ چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میرے بھائیو دنیا کی اس زندگی میں بھی جس مال کی زکات نکال دی جاتی ہے وہ مال بڑھتا ہے، کیسے بڑھتا ہے، مال دینے والا کون ہے، اللہ تعالیٰ ہے، کس نے دیا ہے، اسے رب نے دیا ہے، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اس نے دیا ہے، جب زکات نکال دیتے ہیں تو پھر اور زیادہ دیتا ہے، بہت زیادہ دیتا ہے، یہ اس کا وعدہ بھی ہے، اور اس کا ذکر کتاب و سنت کے اندر میرے بھائیوں موجود ہے۔ صحیح حدیث ایک سناتا ہوں آپ کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے نکلی ہوئی یہ حدیث، یہ الفاظ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اسی لیے اس کی صحت پر ہمیں یقین ہے، تو یقین ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے یہ الفاظ، کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آدمی راستہ چل رہا تھا، میں اردو میں بیان کر رہا ہوں کیونکہ عربی عبارت بیان کریں گے پھر ترجمہ کریں گے تو دیر ہو جاتی ہے۔ ایک آدمی راستہ چل رہا تھا، بادل نظر آیا اور بادل سے ایک آواز اس نے سنی، بادل سے آواز آ رہی ہے، عشق حدیقت فلان، عشق حدیقت فلان، عشق حدیقت فلان، فلان یہ عربی زبان میں لفظ استعمال کیا جاتا ہے، وہاں پر اس کا نام لیا گیا تھا شخص کا، لیکن جب پتہ نہ ہو تو فلان کہہ دیا جاتا ہے۔
کہا فلاں شخص کے باغ کو سیراب کرو. بادل کو حکم ہو رہا ہے کہ جاؤ, کہاں برسنا ہے؟ فلاں شخص کے باغ کے پاس, اس کے باغ کو سیراب کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. فرشتے یہ حکم اللہ تعالیٰ کا لے کر کے آتے ہیں. بارش جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا نا وہیں برسے گی, اور جتنا حکم ہوگا اتنی ہی برسے گی. سورسز جو ہمارے پاس ہیں کمائی کے میرے بھائیوں, اس میں سے ایک بڑا سورس کیا ہے؟ وہ پیداوار جو زمین سے اگتی ہے, وہ فروٹس, وہ پھل جو کہ ہم درختوں پر آتے ہیں, یہ ہماری آمدنی کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے, اور جس کے لیے بارش کا پانی چاہیے. اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے فلاں آدمی کے باغ کو سیراب کرو, لے جاؤ اس کو. فرشتے اس کے کھینچ کر کے آگے لے کے جاتے ہیں بادل کو, جہاں حکم ہوتا ہے وہاں بارش نازل ہوتی ہے. اس کے بعد کہتے وہ شخص جو ہے جانے لگا ایسے ہی کہ دیکھیں کہاں بارش ہوتی ہے. اس کے بعد آگے بڑھا تو آگے چل کر کے ایک پہاڑی تھوڑا علاقہ تھا, وہاں پہاڑ کے قریب میں بارش ہوئی. وہاں سے بارش کا یہ پانی نالے کے ذریعے سے ایک آدمی کے باغ کے پاس سے گزر رہا ہے, اور وہ آدمی باغ میں ہے, اور وہ اس پانی کا دھارا اپنے باغ کی طرف موڑ دیا ہے, جس سے اس کے باغ کو سیرابی ہو رہی ہے. تو اس شخص نے جا کر کے پوچھا اس آدمی سے کہ بتاؤ آپ کا نام کیا ہے؟ نام اپنا بتایا تو یہی نام فرشتے ذکر کر رہے تھے کہ فلاں آدمی کے باغ کو سیراب. اب جب یہ بات آئی تو پوچھ لیا اس شخص نے کہ ہوتا ہے آج کے دور میں لوگ انٹرویو لیتے ہیں, کوئی آدمی بہت بڑا کامیاب ہو جائے دنیا کی زندگی کے لحاظ سے تو کیا کرتے ہیں, سارے چینل والے اس کا انٹرویو لے کر کے فوٹو لے کر کے ہر طرف جو ہے, تو کیا پوچھتے ہیں آپ کو یہ کامیابی کیسے ملی, کیسے جو ہے آپ یہاں تک پہنچے؟ یہ انٹرویو جو لیا اس شخص نے, کیا لیا انٹرویو کا کہ آخر آپ کیا کرتے ہیں, آپ کی جو ہے زمین میں جو پیداوار ہے, باغ سے جو پھل آتے ہیں, آپ کرتے کیا ہیں اس کا؟ کیونکہ ابھی میں نے بادل میں ایک آواز سنی تھی, آپ کا نام لے کر کے بادل سے یہ آواز آ رہی تھی کہ فلاں آدمی کے باغ کو سیراب کرو. تو آخر کیا چیز ہے آپ کے اندر, کیا بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے باغ کو سیراب کرنے کا حکم آیا؟ تو اس کے بعد کہتا ہے وہ شخص کہ میری عادت یہ ہے کہ جو بھی یہاں پیداوار ہوتی ہے 1/3 تو اپنے بال بچوں پر, اپنے گھر پر خرچ کرتا ہوں. اس کا 1/3 اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتا ہوں, اور 1/3 پھر دوبارہ ابھی مزید زمین کو ضرورت ہوتی ہے, خرچہ ہوتا ہے زمین میں کھیتی کرنے کے لیے, اس کی جو ضروریات ہے اس میں خرچ کر دیا کرتا ہوں. کہا کہ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بادل کو حکم دیا کہ ان کے باغ کو سے. یہ ہے میرے بھائی, ہر آدمی کے پاس کھیتی نہیں ہے, ہر آدمی کے پاس باغ نہیں ہے, لیکن تجارت ہے, اس کے اپنے کام ہیں. جو تاجر اپنے مال میں سے زکات نکال دیتا ہے, تجارت کیسے چلتی ہے؟ جتنے زیادہ کسٹمر ہوں گے اتنی ہی تجارت چلے گی. کسٹمر کے دلوں میں بات کون ڈالتا ہے کہیں جانے کے لیے؟ وہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ دل کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کا. انسانوں کے دل اللہ کے ان دو انگلیوں کے درمیان میں, جہاں چاہے گا پھیر دے گا اسے. کسٹمر کے دل میں بات ڈال دی جائے ان کی دکان سے سامان لو, بھیڑ لگ جائے گی, آمدنی بڑھتی جائے گی. نوکری پیشہ ہیں, نوکرشاہ ہیں, آج جو ہے ہو سکتا ہے سیلری بڑھ جائے, زکات نکالا تو مزید آمدنی کے ذرائع پیدا ہو گئے. دینے والا کون ہے؟ انسان کے پاس کتنا بھی ہنر ہو میرے بھائیوں, کتنا بھی ہنر ہو, اگر اس سے کوئی آدمی کام ہی نہ لے تو کمائے گا کیسے؟ بڑے سے بڑے ہنر والا, اسکل والا شخص
اگر اس کو کمانے کا موقع ہی نہ ملے تو کمائے گا کیسے؟ یہ کمانے کا موقع کہاں سے ملتا ہے؟ کون لوگوں کے دلوں میں بات ڈالتا ہے؟ رب العالمین ڈالتا ہے. وہ ایمان اس کو اس میں مضبوطی آنی چاہیے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دو فرشتے ہر صبح میں وہ آتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں، اللہم آتی منفقا خلفا وآتی ممسکا تلفا، کہ اے اللہ، فرشتوں کی دعا ہے یہ. فرشتے اللہ کے نیک بندے، دعائیں ان کی قبول ہوتی ہیں، ان کا اپنا کوئی غرض مقصد نہیں اس میں. وہ کس کے لیے دعا کرتے ہیں؟ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والوں کے لیے، زکات دینے والوں کے لیے. دعا کیا کرتے ہیں؟ اللہم آتی منفقا خلفا، اے اللہ جو خرچ کر رہے ہیں نا، ان کو اور دے دے، جتنا نکلا ہے اس سے بھی زیادہ. اور ان کی ایک دعا اور بھی ہوتی ہے، وآتی ممسکا تلفا، جو روکتے ہیں یعنی نہیں نکالتے زکات، تو اے اللہ تو ان کے مال کو برباد کر دے، مال کو برباد کر دے. یہ برباد کرنے کی بات جو ہے، تلف کا مطلب عربی میں یہی ہوتا ہے. سوچئے تھوڑی دیر کے لیے کیسے کیسے حالات ہوتے ہیں انسان کے. دو پیسہ بچانے گئے، معلوم ہوا کہ کار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس سے کہیں زیادہ خرچ، کوئی بیماری ہو گئی، ہاسپٹل کا بل بہت زیادہ آ گیا. یہ فرشتوں کی دعائیں ہیں میرے بھائیوں. جو فرشتے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو سکھایا ہے. فرشتے اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے، فرشتے وہی کرتے ہیں جو ان کے لیے رب کا حکم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو دعا کرنے کے لیے کہا ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. اور یہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ حصی، یعنی آپ اسے محسوس کر سکتے ہیں اضافے کو، کہ زکوٰۃ نکالی جاتی ہے تو مال بڑھتا ہے، اسے محسوس بھی کیا جا سکتا ہے. ویسے تو معنوی لحاظ سے بھی وہ چیز ہوتی ہے، جس کو جتنا زیادہ ایمان ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے، وہی اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرتا ہے. اس کے بعد یہ آخرت میں جو پڑھنے کا ہے میرے بھائیوں، آخرت میں تو یہ مال جو اللہ کے لیے خرچ کیا گیا ہے، زکات جو نکالی ہے، وہ ہر لحاظ سے بڑھتا ہے. اپنی کوالٹی کے لحاظ سے بھی، کوانٹیٹی کے لحاظ سے بھی، اور اتنا بے حساب ہوتا ہے. اس کا صحیح حساب تو اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، کسی کو نہیں. میں چند جو ہے حدیثیں تھوڑا سا جو وقت ہے اس میں آپ کو سناتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، میں اکثر یہ باتیں ذکر کرتا رہتا ہوں، آپ سنتے رہتے ہوں گے، لیکن آج چونکہ زکوٰۃ کا موضوع ہے تو میں اس لیے وہ بات پھر کہتا ہوں کہ یاد رکھیے کہ کھجور کا ایک دانہ، حدیثوں میں چونکہ یہی لفظ زیادہ آتا ہے کھجور کا، اس زمانے میں لوگ کھجور ہی ان کے یہاں زیادہ استعمال تھی کھانے پینے میں، تو صدقے میں بھی کھجور زیادہ وہ دیا کرتے تھے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ حلال کمائی کا اگر کھجور کا ایک دانہ بھی اگر کوئی خرچ کرتا ہے اللہ کے لیے، خالص اللہ کے لیے، تو یہ کھجور کا ایک دانہ جہنم کی آگ کی تپش کو ختم کر سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی جہنم کی آگ سے اس کو بچا سکتا ہے، بچا لے، ایک دانہ بچا لے گا. اور جس نے بہت زیادہ خرچ کیا ہو تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس کا کیا ہو. اتقوا النار ولو بشق تمرہ، یہاں تک کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک پورا دانہ بھی نہیں، بس ایک ہی دانہ ہمارے پاس ہے، آدھا خود کھا کر کے آدھا کسی کو دے دیا، تو یہ آدھا ٹکڑا بھی کھجور کا جہنم کی آگ سے بچانے کا سبب بن جائے گا. اس سے بڑا انویسٹ اور کیا چاہیے کسی؟ ویسے تو
کوانٹیٹی کے لحاظ سے میرے بھائیوں, کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ کوئی اللہ کے راستے میں ایک دانہ بھی خرچ کرتا ہے تو 700 دانے کی مثال دی, 700. اور ساتھ میں یہ بھی ہے کہ اس سے بھی زیادہ اس کے دربار میں کمی کیا ہو تو جتنا چاہے گا, جتنا اخلاص ہے اس کے لحاظ سے اس سے بھی زیادہ وہ عنایت کرے گا. یہ تو میرے بھائیوں کوانٹیٹی کے لحاظ سے ہے, کوالٹی کے لحاظ سے. حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی اللہ کا بندہ, اللہ کا بندہ حلال کمائی سے اللہ کے راستے میں کھجور کا ایک ٹکڑا دے دیتا ہے, ایک دانہ کھجور کا دے دیتا ہے. میں نے ابھی ایک بات کہی تھی کہ حدیثوں میں زیادہ کھجور کا لفظ اس لیے آتا ہے, تمر جو ہے لفظ آتا ہے, ہم اردو میں کھجور کا جو ترجمہ کرتے ہیں کیونکہ ان کے یہاں یہی چیز بہت زیادہ ہوتی تھی. ہم ایک روپیہ اور ایک پیسہ بھی کہہ سکتے ہیں اپنی زبان. تو حدیث میں یہ آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لیتا ہے اپنے یمین میں. یمین ہم رائٹ ہینڈ کو کہتے ہیں, ویسے اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ بھی اس کو یمین ہی کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کرتا ہے. پھر کیا ہے, اس کو پالتا ہے, بڑھاتا ہے, بڑھاتا ہے, بڑھاتا ہے. قرآن میں نا یوربی صدقات, اللہ تعالیٰ سود کو انٹرسٹ کو مٹا دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے, اور جو ہے یہ صدقہ جو ہوتا ہے زکات, یہ صدقہ اس کو اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے. یوربی صدقات, تو ایک دانہ کھجور کا بڑھاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو, یہاں تک کہ کھجور کا ایک دانہ ایک بڑے پہاڑ کے برابر ہو. اللہ تعالیٰ کے یہاں میرے بھائیوں اس طرح سے جو ایک دانہ خرچ کیا گیا تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اجر کیا ملے گا, پہاڑ کے برابر کھجور اللہ کے راستے میں نکالا ہے تو اتنا اجر ملے گا. تو سوچئے آج کوئی شخص اپنے مال کی زکات نکالتا ہے تو زکات نکالتے ہوئے یہی تصور رکھیے, زکات ہی کہیے اسے, اور زکات کہنے کے ساتھ ساتھ اپنے ذہن میں یہ پورا تصور رکھیے کہ میں جو یہ زکات نکال رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے یہاں تو اس کا بے حساب اجر و ثواب ملے گا ہی. وہ یقین ہونا چاہیے, جب بھی کوئی بھی عبادت کرے تو یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ اس کا اجر و ثواب عطا کرے گا. اور ساتھ میں دنیا میں بھی میرے مال میں اور اضافہ ہوگا. تجربہ بتاتا ہے میرے بھائیو, یہ تجربہ بھی یہ ہے کہ جنہوں نے بھی اپنے مال کی زکات نکالی ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے مال میں اور اضافہ کیا ہے, ان کا مال اور بڑھتا رہتا ہے. کیونکہ مال کی زکات نکالنا ایک مالدار کا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. انسانوں میں اللہ تعالیٰ نے غنی بھی بنائے, مالدار بھی, فقیر اور مسکین بھی بنائے. دونوں کی آزمائش, ایک غنی ایک مالدار جب اپنے مال کی زکات نکالتا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اور جب اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ اور زیادہ دے گا. یہ اس کا وعدہ ہے, کبھی بھی مال میں کمی ہونے نہیں دے گا. اور جو فقیر اور مسکین ہے ان کو صبر کی تعلیم دی گئی ہے, ان کو یہ ہدایت دی گئی ہے, اور اللہ تعالیٰ انتظام ان کا بھی کرتا ہے. مالداروں کے دلوں میں بات ڈالتا ہے کہ فلاں غریب فلاں مسکین کو مال پہنچا دو, ان تک مال پہنچے گا بھی, وہ صبر کریں گے. زکوٰۃ لینے والوں کو ہمیشہ اپنے دل میں یہ بات بھی رکھنی چاہیے. یہی آخری بات ہے, تھوڑا دو منٹ زیادہ ہو رہا ہے لیکن یہ آخری بات میں کہہ دوں. زکوٰۃ لینے والے بھی ایک نیت کرنی چاہیے, ان کو مستحق ہیں زکوٰۃ لیں, کوئی مسئلہ نہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ہی زکوٰۃ فرض کیا ہے مالداروں پہ, لیکن نیت کیا رہنی چاہیے کہ آج میں زکوٰۃ لینے والا ہوں, اے اللہ تو مجھے کل زکوٰۃ دینے والا بنا دے, زکوٰۃ دینے والا بنا دے.
کیونکہ زکات دینے والا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نا کہ علیت العلیا خیر من علیت السفلا، یہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. تو آج میری مجبوری ہے، میں یہ مال لے رہا ہوں زکات وصول کر لے رہا ہوں، لیکن اے اللہ میرے مولا تیرے دربار میں کچھ کمی نہیں ہے، کل تو مجھے بھی زکات دینے والا بنا دے. یہ چیز. اور جب بھی کوئی شخص اپنے مال کی زکات نکالتا ہے تو زکات وصول کرنے والوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان کے حق میں دعا کرے. یہ حکم تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تھا، خود من اموالہم صدقتن تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم فإن صلاتک سکن لہم. ان کے لیے دعائیں کیجئے جنہوں نے زکات نکالی ہے، تمہاری دعا سے ان کو ایک سکون ملتا ہے، سکون ملتا ہے. ایک شخص کا آپ کے بارے میں لوگوں نے ذکر کیا ہے کہ اس نے اپنی جیب سے مال نکال کر کے دیا، اس شخص نے اس کے والدین کو دعا دیا، اتنا خوش ہوا کہ پھر ہاتھ ڈالا اور پھر جو ہے اس کو دے دیا، پھر دعائیں دیا، پھر جو ہے اسے. اور جب دعائیں دیتے ہیں تو زکات دینے والوں کا دل بہت خوش ہوتا ہے، اور ان کے دل کی خوشی کبھی بھی کسی بھی مومن کے دل میں خوشی پیدا کر دو. زکات دینے والے زکات لینے والوں کے دلوں میں ایک خوشی پیدا کرتے ہیں، اور زکات وصول کرنے والے جب دعائیں دیتے ہیں تو زکات دینے والوں کے دل خوش ہو جاتے ہیں، اور ان سب سے بڑھ کر کیا ہے، اللہ تعالیٰ سب سے خوش ہو جاتا ہے. اور ضروری یہی ہے کہ ہم اپنے رب کو خوش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ، اے ہمارے مولا، اے ہمارے مالک، اللہ کے نیک بندے جن کو تو نے نوازا ہے، وہ تیرے لیے تیری خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنے مال کی زکات نکالتے ہیں، اللہ تو انہیں قبول فرما لے. اے اللہ جن کو بھی پریشانی ہے، مجبوریاں ہیں، اے اللہ مالداروں کے دلوں میں ان کے دل تعلق سے ان کے دلوں میں پاٹ ڈال دے کہ ان تک اپنے مال کی زکات پہنچا دے. اے اللہ جو آج زکات لینے والے ہیں انہیں اس قابل بنا دے کہ وہ بھی زکات دینے والے بنے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.